إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما الحمد لله على كل حال ونعوذ بالله من حال أهل النار أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما. آج دنیا کے حالات اس خاطر اکثر اور اکارت زبوں اور دیگر گوں اور خراب و خستہ ہیں کہ گان سے باہر ہیں اور اونٹ رے اونٹ تیری کون سی کل سیدھی کے مستاق انسانی معاشرے کا کوئی بھی پہلو اور کوئی بھی شعبہ تندرست و سلامت اور تنومند و توانا نہیں ہے بلکہ بیمار و علیل ہے اور ٹیڑھا اور ترچھا. آپ جانتے ہیں کہ اللہ تعالی نے جب انسان کی تخلیق کا ارادہ فرمایا تو فرشتوں سے اس کا ذکر فرمایا کہ انی جاعل فی الارض خلیفہ, میں زمین میں ایک خلیفہ بنائے جا رہا ہوں. جس پر فرشتوں نے اپنے علم کے مطابق اور شاید انسان کے عناصر ترکیبی اور ان کے خواص کی معرفت کے مطابق اپنے کچھ خدشات کا اظہار کرتے ہوئے کہا اتجعل فیہا من یفسد فیہا ویسفک الدماء نحن نسبح بحمدك ونقدس لك, کہ آپ زمین میں کسی ایسے شخص کو مقرر کر رہے ہیں جو زمین میں فساد مچائے اور خون بہائے اور ہم تیری تسبیح و تقدیس بیان کرنے والے ہیں. تو اللہ تعالی نے ان کے جواب میں صرف اتنا فرمایا انی اعلم ما لا تعلمون, جو میں جانتا ہوں تم نہیں جانتے. اللہ تعالیٰ نے فوری طور پر اس بات کی وضاحت ضروری نہ سمجھی کیونکہ اللہ تعالیٰ کوئی فرشتوں سے مشورہ تو نہیں کر رہے تھے کہ میں اس مخلوق کو اس خلیفے کو بناؤں یا نہ بناؤں, بلکہ شاید اللہ تعالیٰ نے اس کا ذکر انسان کی تکریموں عزت اور تکریم کے لیے ان فرشتوں کے ساتھ ذکر کیا ورنہ تو اس کی ختم ضرور نہیں تھی. اور فرشتوں کے خدشات کا جواب نہ دینے میں یقیناً بہت سی حکمتیں پوشیدہ ہوں گی, جن میں سے ایک یہ بھی سمجھ میں آتی ہے کہ گویا اللہ تعالیٰ نے فرشتوں کے خدشات کو درست قرار دیا کہ ہاں یہ بات تو صحیح ہے کیونکہ اس کا جواب نہیں دیا, لیکن جو بات فرشتے نہیں جانتے تھے وہ کیا تھی, وہ کوئی ایک بات نہیں تھی, بہت سی باتیں تھیں, جن میں سے ایک یہ معلوم ہوتی ہے کہ انسان کو علم و آگاہی میں ایک ایسا مقام حاصل ہونے والا ہے جو کسی اور مخلوق کا حاصل نہیں ہے. اور ان میں سے ایک یہ بات بھی ہے کہ انسان کا عبادت کرنا دوسری تمام مخلوقات سے مختلف
منفرد اور ممتاز ہوگا. اگرچہ انہیں عبادت کا حکم ضرور دیا جائے گا مگر دوسری مخلوقات کی طرح مجبور و پابند نہیں کیا جائے گا. چنانچہ انسان عبادت کرے گا تو اپنے ارادہ و اختیار سے، خوشی اور مسرت سے، خواہش اور چاہت سے، لگن اور شوق سے، جذبہ احسان مندی اور شکر گزاری سے، ڈر اور خوف سے اور پیار اور محبت سے. مگر اللہ تعالی نے ان تمام حکمتوں کو اپنے اس ایک مختصر سے جملے میں سمو دیا کہ انی اعلم ما لا تعلمون، جو میں جانتا ہوں تم نہیں جانتے. تو حقیقت یہ ہے کہ فرشتوں نے انسان کے بارے میں اپنے جن خدشات کا اظہار کیا اور جو کہا وہ اپنی جگہ صحیح ثابت ہوا ہے. چنانچہ آج دنیا میں جو کچھ ہو رہا ہے وہ کوئی انوکھی بات نہیں، وہ کوئی اچنبھے کی بات نہیں، بلکہ وہ انسان کے خمیر کے اندر موجود وہ خامیاں اور کوتاہیاں ہیں اس کے نتیجے میں یہ سب کچھ ہو رہا ہے جس کی طرف فرشتوں نے اشارہ کیا تھا. مگر اس کا مطلب ہرگز نہیں ہے کہ انسان اپنی ان خامیوں اور ان کوتاہیوں پر قابو پانے کی صلاحیت نہیں رکھتا، بلکہ یقیناً انسان اس کی قدرت و استطاعت رکھتا ہے کہ اپنی ان خامیوں اور اپنی ان فطری کوتاہیوں پر قابو پا سکے، ان پر غالب آ سکے. اگر ایسا نہ ہو تو اس کا مطلب یہ ہوگا کہ انسان کا اللہ تعالیٰ کی عبادت کرنا اختیاری نہیں بلکہ اجباری ہے، وہ اس بات پر مجبور ہے کہ وہ اللہ کی بات کر رہا ہے، جبکہ ایسی بات نہیں ہے. انسان ہی وہ مخلوق ہے جو اللہ تعالیٰ کی عبادت کرتا ہے تو اختیاری کرتا ہے، تبھی تو اس کو فضیلت ہے دوسروں کو، اسے تو مجبوروں نے بات کر رہے ہیں. اللہ تعالیٰ نے انسان کی فطرت میں جو کمزوریاں اور خامیاں رکھی ہیں وہ امتحان کے وجہ سے رکھی ہیں، اور ساتھ ہی اللہ تعالیٰ نے ان کمزوریوں پر قابو پانے کی انسان جو انسان کو صلاحیت عطا کر رکھی ہے، اسے اچھے اور برے میں، صحیح اور غلط میں فرق و تمیز کرنے کی صلاحیت بھی دے رکھی ہے اور اس پر قابو پانے کی قابلیت بھی دے رکھی ہے. اور ان کے علاوہ بھی اللہ تعالیٰ نے انسان کے لیے بہت سارے دیگر انتظامات فرما رکھے ہیں تاکہ انسان پر حجت قائم ہو جائے اور وہ اپنی ان فطری کمزوریوں کو قیامت کے دن اللہ کے حضور عذر کے طور پر پیش نہ کر سکے. اور ان انتظامات میں سے ایک یہ بھی ہے کہ اللہ تعالی نے انسان کی ہدایت اور رہنمائی کے لیے انبیاء و رسول علیہ السلام کو مبعوث فرمایا، ان پر صحیفے اور کتابیں نازل فرمائیں، اور اہل ایمان کے لیے نصیحت و موعظت کے لیے ایک دن مقرر فرمایا، بالخصوص مسلمانوں کے لیے جمعۃ المبارک کا دن مقرر فرما دیا، اور ان پر لازم قرار دیا کہ وہ اس دن حاضر ہو کر نصیحت کی باتیں سنیں، اپنے ایمان کو تازہ کریں اور اپنی اصلاح کریں، اور اپنی کمزوریوں پر قابو پاتے ہوئے شیطان کی چالوں سے محفوظ رہیں، اور بخیر و عافیت اور امن و سلامتی کے ساتھ اپنے مسکن اول اللہ تعالیٰ کی جنت میں داخل ہو جائیں. اور یہ دنیا اگرچہ غموں، پریشانیوں، دکھوں اور مصیبتوں کی آمدگاہ ہے، لیکن اگر ان نصیحتوں پر عمل کیا جائے جو اللہ تعالیٰ نے انسان کی ہدایت و رہنمائی کے لیے نازل کی ہیں تو پھر ڈر اور خوف کی کوئی بات نہیں ہوگی، مہموم و مغموم ہونے کی فکر نہیں ہوگی، مہموم اور مغموم ہونا نہیں پڑے گا، رنجیلہ اور حزین ہونا نہیں پڑے گا، جیسا کہ اللہ فرماتے ہیں
ومن تبع ہدایۃ فلا خوف علیہم ولا هم یحزنون. جو میری اس ہدایت میری اس رہنمائی کی پیروی کرے گا ان کے لیے کوئی ڈر اور خوف کا اور رنجیدہ ہونے کا کوئی موقع نہیں ہوگا. تو یہ ہے اس دنیا میں انسان کا سب سے اہم اور سب سے بنیادی مسئلہ اور اس کا حل. لوگ اس مسئلے کی اہمیت کو سمجھیں یا نہ سمجھیں مگر حقیقت یہی ہے کہ انسان کا سب سے اہم مسئلہ یہ ہے کہ وہ یہ جانے کہ وہ کون ہے اور کیوں ہے, وہ کہاں سے آیا ہے اور اسے کہاں جانا ہے, اسے کیا کرنا ہے اور کیا نہیں کرنا. اس کی کامیابی اسی میں ہے اور صرف اسی میں ہے, اور ناکامی اس بات سے لاعلمی اور نواقفیت میں ہے, اور اس کی گمراہی اور بے راہ روی کا سب سے بڑا سبب ان باتوں سے اس کی عدم آگاہی ہے. اب ہم میں سے کتنے لوگ ہیں جو اس سلسلے میں آگاہی حاصل کرنا چاہتے ہیں, ان باتوں کو سننا پسند کرتے ہیں, اور کتنے ایسے ہیں جو آگاہی حاصل کرنا نہیں چاہتے, ان باتوں کو سننا بھی پسند نہیں کرتے. وہ آگاہی کی باتیں ان پر ناگوار گزرتی ہیں, وہ آگاہی کی باتیں جب ان کے کانوں میں پڑتی ہیں تو ناک پہنچ اڑاتے ہیں, اس لیے کہ انہوں نے آگاہی کا ایک خود ساختہ معیار طے کر رکھا ہے. وہ اسے آگاہی سمجھ کر اس پر کار بند ہیں اور اس پر پابند ہیں اور اس پر ڈٹے ہوئے ہیں. میرے بھائیوں, یہ دنیا اس میں بڑی پیچیدہ راہیں ہیں, اس میں بڑے پیچ و خم ہیں, بھول بھلائیاں ہیں, نشیب و فراز ہیں, اتار چڑھاؤ ہیں, کھٹ اور کھائیاں ہیں, تنگنائے اور پگڈنڈیاں ہیں. انسان ان بھول بھلائیوں میں کھو جاتا ہے اور اس ناواقفی کے سبب کسی پگڈنڈی میں اتر جاتا ہے جو اسے خوشنما اور بھری معلوم ہوتی ہے, اسے اچھی لگتی ہے, اس میں اتر جاتا ہے, اور ایسا اترتا ہے کہ پھر باہر نکلنے کا اسے راستہ سجھائی نہیں دیتا. اللہ تعالیٰ کے خصوصی فضل کے بعد اس کے سامنے صرف ایک ہی راستہ ہوتا ہے, صرف ایک ہی امید کی کرن ہوتی ہے, اور صرف ایک ہی صدا ہوتی ہے جو ممبر و محراب سے اٹھتی ہے. مگر کتنے ہی ایسے بدنصیب لوگ بھی ہیں جو اس آواز کو بھی دبا دینا چاہتے ہیں. حالانکہ دنیا کے اس میلے میں تو ویسے بھی اتنا شور و غل بپا ہے کہ وہاں وہ صدا نقار خانے میں طوطی کی آواز بن کر رہ جاتی ہے. اس آواز کو پہچاننا آپ کی ذمہ داری ہے, بال آپ کے کوٹ میں ہے, آپ اسے قبول کریں یا رد کر دیں, آپ چاہیں تو اسے ٹھکرا دیں, مگر آپ کی ذمہ داری ہے, آپ ہی سے پوچھ کے سے ہو رہی. اور وہ آواز بڑی جانی پہچانی ہے, اس کو سمجھنا اسے پہچاننا مشکل نہیں, اس کی بازگشت انسان کے خمیر میں موجود ہے, اس کا ضمیر اگر بیدار ہو تو وہ اس آواز کو اپنے دل کے کانوں سے سن سکتا ہے. اس راستے کی علامت اور اس کی نشانیاں بڑی واضح ہیں, بڑی بیین ہیں, اور ایسی واضح اور بیین ہیں کہ حدیث میں آتا ہے لیلہا کنہارہا, اس کی رات بھی اتنی روشن ہے جس طرح اس کا دن روشن ہوتا ہے. لا یزیغ عنہا الا ہالک, اس سے انحراف صرف وہی کرتا ہے جس کے مقدر میں تباہ و برباد ہونا لکھا ہوتا ہے, ورنہ اتنی واضح ہے کہ کوئی آدمی ان سے منحرف نہیں ہو سکتا صرف اس بنا پر کہ وہ اس کو پہچان نہیں سکتا. آئیے جانتے ہیں کہ وہ راستہ وہ کتنا واضح ہے, کتنا صاف اور شفاف ہے,
حدیث میں ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا ضرب اللہ مثلا صراطا مستقیما، اللہ تعالی نے صراط مستقیم کی ایک مثال بیان فرمائی ہے. وعن جنبی الصراط سوران فیہما ابواب مفتح، اس صراط مستقیم سیدھی راہ کے دونوں جانب دو دیواریں ہیں جن دیواروں میں کچھ کھلے ہوئے دروازے ہیں، مگر وعلی الابواب سطور مرخات، البتہ یہ ہے کہ ان دروازوں پر پردے لٹک رہے ہیں. وعلی ابواب الصراط داعن یدو، اس صراط مستقیم کے گیٹ پر، اس کے دروازے پر ایک دائی ہے، ایک پکارنے والا پکارتا ہے، لوگوں کو اس طرف بلاتا ہے کہ یا ایها الناس ہلموا ادخلوا الصراط الجميع صراط المستقیم جميعا ولا تتفرقوا، لوگوں آؤ صراط مستقیم کی طرف، سارے کے سارے آ جاؤ اور آپس میں مختلف نہ ہو، تفرقہ پیدا نہ کرو. وداعن یدعو من فوق الصراط، ایک تو منادی کرنے والا، پکارنے والا، لوگوں کو بلانے والا راستے کے شروع میں کھڑا ہے، اس کے گیٹ پر کھڑا ہے، اور ایک راستے کے اوپر بھی کھڑا ہے، وہ وہاں سے بھی آواز دیتا ہے. فَإِذَا أَرَادَ الْإِنسَانُ أَنْ يَفْتَحَ شَيْئًا مِنْ تِلْكَ الْأَبْوَابِ، تو جب انسان وہ جو کھلے ہوئے دروازے ہیں جن پر پردے لٹک رہے ہیں، جب ان میں سے کسی پردے کو ہٹانا چاہتا ہے تو وہ جو اوپر ہے وہ اس کو آواز دیتا ہے کہ بھائی ہٹ، لا تفتح فإنک ان فتحت فتلجم، کہ افسوس ہے تجھ پر، اس پردے کو مت ہٹاؤ، اگر تم نے یہ پردہ ہٹا دیا تو تم ضرور اس میں داخل ہو جاؤ گے. پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے وضاحت فرمائی، فرمایا فصراط الاسلام، وہ جو سیدھا راستہ ہے، صراط مستقیم ہے، اس سے مراد ہے اسلام. والسوران، اور اس کے دائیں بائیں جو دو دیواریں ہیں وہ حدود اللہ ہیں. والابواب المفتحة محارم اللہ، اور وہ جو کھلے ہوئے دروازے ہیں جن پر پردے لٹک رہے ہیں وہ اللہ تعالیٰ کی حرام کردہ چیزیں ہیں. وذلك الداعی علی رأس الصراط کتاب اللہ، اور راستے کے شروع پر جو دائی ہے، جو پکارنے والا ہے، وہ اللہ کی کتاب ہے، وہ پکار پکار کر. پکار پکار لوگوں صراط مستقیم کی طرف بلا رہے ہیں. والداعی من فوق الصراط، اور صراط کے اوپر سے جو آواز دیتا ہے، لوگوں کو روکتا ہے دروازہ کھلنے سے، پردہ ہٹانے سے. واعظ اللہ فی قلب کل مسلم، ہر مسلمان کے دل میں اللہ کی طرف سے ایک ناز ہے اور وائز ہے جو اسے روکتا اور ٹوکتا ہے برائی پر، اسے اب ضمیر بھی کہہ سکتے ہیں. تو یہ بات اظہر من الشمس ہے، اور ہر مسلمان کا عقیدہ ہے اور عقیدہ ہونا بھی چاہیے کہ دنیا اور آخرت میں کامیابی اور کامرانی کا واحد راستہ اسلام ہے، صراط مستقیم ہے. قرآن و سنت کی صورت میں اللہ تعالیٰ کے نازل کردہ فرامین ہیں، اس کی ہدایات ہیں، اس کی تعلیمات ہیں، صرف اور صرف یہی ایک راستہ ہے کامیابی اور کامرانی کا. اسی بات کو ہر خطبے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم بیان فرمایا کرتے تھے، اس کا اعلان اور اظہار فرمایا کرتے تھے کہ فَإِنَّ خَيْرِ الْحَدِيثِ كِتَابُ اللَّهِ، کہ سب سے اچھی بات، سب سے اچھی حدیث اللہ کی کتاب ہے. وخیر الہدی ہدی محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اور سب سے بہتر ہدایت اور رہنمائی اللہ کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی ہدایت اور رہنمائی ہے. اور جو کوئی اس عقیدے کے برعکس عقیدہ رکھتا ہے، کسی اور ہدایت اور رہنمائی کو اور کسی اور شخص کے طریقہ کار کو کتاب و سنت کے طریقہ کار سے بہتر سمجھتا ہے، تو اس کا وہ عقیدہ یقیناً اسلام کے منافی ہے، اس سے متصادم ہے. چنانچہ وہ شخص اسی عقیدہ رکھنے والوں میں شمار کیا جائے گا. اب سوال یہ ہے کہ اس ہدایت و رہنمائی کے تعلق سے ہم کہاں کھڑے ہیں،
کہ ہم اس ہدایت و رہنمائی کو دل و جان سے تسلیم کرتے ہیں. کیا ہم اپنے تمام تر باہمی اختلافات میں اس ہدایت و رہنمائی کو اپنے مابین حکم فیصل سالس اور منصف بنانے کو تیار ہیں؟ ایسا منصف کہ جس کے فیصلے کے بعد مکمل طور پر سر تسلیم ختم کر لیا جائے. اگر بات ایسے ہے تو پھر تو یقیناً بہت خوشبختی کی اور سعادت کی بات ہے کہ یہی ایک مسلمان سے مطلوب و مقصود ہے. لیکن اگر معاملہ یوں ہو کہ کتاب و سنت کے فیصلے کے بعد آدمی زبان سے تو کچھ نہ کہے مگر دل میں قرآن و حدیث کے اس فیصلے پر تنگی اور انقباض محسوس کرے, اگر صورتحال ایسی ہو تو پھر بڑے خطرے کی بات ہے. اور ایسی خطرناک صورتحال ہے, اللہ تعالی نے قسم کھا کر اپنا فیصلہ سنایا ہے اور فرمایا فلا وربک لا یؤمنون. اے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم, آپ کے رب کی قسم ایسے لوگ مسلمان نہیں ہو سکتے. حتی یحکموک فیما شجر بینہم, جب تک وہ اپنے تمام تر اختلافات میں آپ کو فیصل سالس اور منصف نہیں بنا لیتے. ثم لا یجدوا فی انفسہم حرجا مما قضیت, اور پھر آپ جو فیصلہ کر دیں اس پر دل میں کوئی تنگی اور انقباس محسوس نہ کریں. ویسلموا تسلیما, اور سر بسر اس بات کو تسلیم کر لیں. تو اگر ہم مکمل تسلیم و رضا کی دلی کیفیت کے ساتھ قرآن و حدیث کو اپنا رہنما مانتے ہیں تو پھر تو ہم مسلمان ہیں. اور اگر کیفیت یہ ہو کہ یحبونہم کحب اللہ, ہم اپنے اماموں کو, اپنے علماء کو, اپنے لیڈروں کو اور اپنے زعماء کو ایسا چاہتے ہوں, ان سے ایسی محبت کرتے ہوں جیسی اللہ تعالیٰ سے ہونی چاہیے, تو پھر معاملہ بڑا گڑبڑ ہے. پھر اس کا مطلب یہ ہوگا کہ ہم نے اسلام کو محض ایک ٹائٹل کے طور پر اختیار کر رکھا ہے, جبکہ ہمارے عقیدہ و ایمان میں اسلام بزرگ و برتر نہیں ہے بلکہ ہمارے بڑوں کے فرامین بزرگ و برتر ہیں. کہ ہمیں جو عقیدت اسلام کے ساتھ ہونی چاہیے تھی وہ عقیدت ہمیں اپنے لیڈروں سے ہے, اپنے اماموں سے ہے, اپنے خطیبوں سے ہے, اپنے رہنماؤں سے ہے. جہاں یہ کیفیت اور حالت ہمارے ایمان کو خراب کرتی ہے وہاں یہ کیفیت ہماری عقل کو داغدار بھی کرتی ہے, اور یقین داغدار کرتی ہے کہ جہاں غلطی کا 1% بھی امکان نہ ہو اسے تو ہم نظر انداز کرتے ہیں اور اسے مرجوح قرار دیتے ہیں, اور جہاں غلطی کا 100% امکان ہو وہاں ہم آنکھیں بند کر کے ان کی بات کو تسلیم کر لیتے ہیں, تو پھر عقل کہاں رہے گی؟ ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم اپنے آپ کو, اپنے اماموں اور اپنے لیڈروں کو اسلام کے مطابق اور قرآن و حدیث کے مطابق ڈھالیں. مگر اس کے برعکس ہم اسلام کو اپنے لیڈروں اور اپنے اماموں کے مطابق ڈھالنے کی کوشش کرتے ہیں. بات اچھی طرح سمجھ لیں کہ جب تک ہم اپنے آپ کو اور اپنے زعماء کو قرآن و حدیث کے مطابق ڈھال نہیں لیتے نہ معاشرے میں امن قائم ہوگا, نہ عدل قائم ہوگا, نہ معاشیات بہتر ہوں گی, نہ معاملات سمریں گے, اور نہ دشمن زیر ہوگا, اور نہ دین قائم رہ سکتا ہے. اس پر ایک واقعہ عرض کرتا ہوں. انقیس بن ابی حازم, قیس بن ابی حازم ایک تابعی تھے, بیان کرتے ہیں کہ دخل ابو بکر الصدیق رضی اللہ عنہ علی امرأة من احمس یقال لها زینب. حضرت ابو بکر الصدیق رضی اللہ تعالی عنہ کا گزر ایک عورت کے پاس سے ہوا, قبیلہ احمد سے اس کا تعلق تھا, زینب اس کا نام تھا. فرآها لا تتکلم, انہوں نے دیکھا کہ وہ بات نہیں کر رہی. فقال ما لها لا تتکلم, لوگوں سے پوچھا کہ کیا بات ہے, بات نہیں کر رہی.
قالوا حجت مسمتتا, انہوں نے کہا کہ اس نے خاموش رہ کر حج کرنے کا ارادہ کیا ہے کہ حج کے دوران بات نہیں کرے گی. فقال لها تکلمی, حضرت ابو صدیق علیہ السلام نے اس عورت سے کہا کہ بات کرو. فانها لا تحل فانه من اعمال الجاہلیہ, کہ بات کا خاموش رہنا, خاموش رہ کے حج کرنا جائز نہیں ہے, یہ جاہلیت کے کاموں میں سے ہے. فتکلمت, اس نے بات کی. فقالت من انت, کہنے لگی آپ کون ہیں. قال رجل امرء من المهاجرین, کہ حضرت ابو صدیق رضی اللہ عنہ نے اپنا نام ظاہر نہ کرنے کی وجہ سے تاکہ اس میں اپنی بڑائی ظاہر نہ ہو. فقال امرء من المهاجرین, کہ مہاجرین میں سے ایک آدمی ہوں. قالت من ای مہاجرین, کہنے لگی کون سے مہاجرین میں سے. قال من قریش, تو فرمایا کہ قریش میں سے. قالت من ای قریش, یعنی قریش کے کون سے قبیلے میں سے. قال انک لسؤل, فرمایا تم بہت سوال کرتی ہو. انا ابو بکر, میں ابو بکر ہوں. اس عورت نے سوال کیا, ما بقاؤنا علی هذا الامر الصالح الذي جاء الله به بعد الجاهلیہ, کہ یہ جو امر صالح ہے, ایک نیک کام جو اللہ تعالیٰ جاہلیت کے بعد لے کر آیا ہے ہم تک, یہ کب تک قائم رہے گا. قال بقاؤکم علیہ ما استقامت به ائمتکم, تو حضرت ابو ہریرہ فرماتے ہیں کہ یہ دین اس وقت تک قائم رہے گا جب تک تمہارے ائمہ, تمہارے امام, تمہارے لیڈر اس دین پر قائم رہیں گے. قالت وما الائمہ, کہنے لگے امام کیا ہوتے ہیں. قال اما کان لقوم رؤوس اشراف یامرونہم فیطیعونہم, تو کہا کہ تمہاری قوم میں بڑے لوگ نہیں ہیں جو اپنی قوم کو حکم کرتے ہیں تو ان کی اطاعت کی جاتی ہے. قالت بلا, کہا ہاں, تو فرمایا کہ انہم اولئک علی الناس, تو ایسے ہی جس طرح وہ لوگ اپنی قوم پر ہیں اسی طرح امام جو ہے لیڈر وہ اپنی قوم پر ہوتے ہیں. تو حضرت ابو صدیق رضی اللہ تعالیٰ نے واضح طور پر یہ بیان فرما دیا کہ جب تک تمہارے لیڈر دین پر قائم ہوں گے تب تک دین موجود ہوگا. اور آج ہم دیکھیں کہ ہمارے لیڈر, ہمارے رہنما کہاں تک دین پر قائم ہیں. اللہ تعالیٰ میں سمیر انہوں نے کی تو بدرہ بنائے واقعہ ہمیں ملنے